اداکارہ اقرا عزیز اور یاسر حسین کی رسم حنا میں شوبیز انڈسٹری کی نمایاں شخصیات نے شرکت کی، جہاں بہت سے نامور فنکار بھی موجود تھے، جن میں زارا نور عباس، اسد صدیقی، ایمن خان، مینال خان، منیب بٹ، کبرا خان، مومل شیخ، شہزاد شیخ، سجل علی، احد رضا میر، عاصم اظہر اور ہانیہ عامر شامل ہیں۔ رسم حنا کے موقع پر خوب اللہ گلہ کیا گیا، جس میں دولہا دلہن نے بھی بھرپور شرکت کرتے ہوئے دل کھول کر ڈانس کیا، جن کی یہ تمام ویڈیوز بھی وائرل ہو چکی ہیں۔ اقرا عزیز اور یاسر حسین کی جوڑی آج 28 دسمبر کو رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائے گی۔